बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखिरियात होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी मंगल का दिन है और काफ़ी सारे दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे खलील भी आपकी हमें गब्बन बकरियों की कोई छोटी सी लाट दिखाएं। आज लाट भी छोटी है और रेट जो ना बड़ा ही सस्ता होने वाला है। एक ब्रीडर बकरा है और बाकी माशाल्लाह मेरे पर अभी 12 बकरियाँ हैं और 12 की 12 बकरियाँ 1.5 से 2 महीने की प्रेग्नेंट है। और इनके साथ मैंने एक नागरा बीतल ब्रीडर भी ऐड कर दिया है क्योंकि बकरियां प्रेग्नेंट हैं। और जो इसमें बकरा मैंने ऐड किया ना वो 10 महीने का है। अगर आपने आगे बकरियां क्रॉस करवानी है तो आपके पास ब्रीडर मौजूद होना चाहिए। लाट बेहतरीन है, रेट सस्ता होने वाला है। अगर आपको ये लाट कार्गो पे चाहिए या अगर आप दोस्तों मेरे फार्म पे ना चाहते हैं तो राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। आप हर फार्म का रेट चेक करें, हर मंडी का रेट चेक करें। जिस तरह का रेट आपको खलील गोट फार्म में मिले वाला ना, अगर किसी भी गोट फार्म वाले ने आपको दिया तो सारा माल मेरे पर अभी मैंने आपको फ्री देना है। और दांतों में क्या है और इनका रेट क्या है इस वीडियो के अंदर आपको मैंने पूरी मालूमात देनी है। और जितने भी जानवर है ना सारे मैंने आपको एक एक करके दिखाना है। जो रेट आपको बताऊँगा वो लाड़ का होगा। 2 लेना चाहते हैं, 5 लेना चाहते हैं, उनका रेट आपको ज़्यादा पड़ेगा। सारी आज मैंने मिक्स लाड़ बनाई है जिसके अंदर राजनपुरी कोई मैंने बकरी ऐड नहीं की है और इसके अंदर कोई 4 दांत 6 दांत बकरियां नहीं है। सारी पहले सूए पे प्रेग्नेंट है, खीरी और 2 दांत पट्टे हैं। मज़ीद मालूमात मैं आपको भाई के देता हूँ। सिर्फ आप 13 जानवर पा लेते ना, 1 साल अच्छी मेहनत कर लेते हैं, कम से कम भी आपको इसमें 20 से 25 लाख रुपए की बचत होनी है। वो कैसे होने वाली है वीडियो मुकम्मल देखते रहें। अगर ये मेरी वीडियो पसंद है तो आपने एक लाइक करना है, दूसरा कमेंट करना है और तीसरा शेयर करना है। और ये है माशाल्लाह मेरे पर अभी भाई कैमरे की वीडियो और ये है कुल टोटल 13 जानवरों की लाट है। मैंने आपको पहले बोला था जितनी भी पहले मैंने वीडियो लगाई थी वो अल्हम्दुलिल्लाह से सारा माल सेल हो गया था। तो आप दोस्त मुझे काफ़ी कमेंट कर रहे थे खलील भी आप कोई मिक्स लाट हमें बना के दें। आज मैंने मिक्स लाट बनाई है जिसके अंदर नागरा बीतल बकरियां हैं, शेरा प्रिंट, अबलक प्रिंट। अभी जैसे आपको पता है सर्दी है ना, आप इनको मेरे पर अभी सर्दी इलाके में पाल सकते हैं, आप इनको गर्म इलाके में पाल सकते हैं। अगर आपका चराई का सिस्टम है तो ये चराई पे भी आप इनको पाल सकते हैं। और कम से कम जो इनका फ़ायदा है ना वो दूध के लिहाज से माशाल्लाह कम से कम 2 लीटर और ज़्यादा से ज़्यादा 4 लीटर दूध भी देती हैं। अगर बच्चों के हवाले से बात की जाए तो कम से कम 2 बच्चे और ज़्यादा से ज़्यादा 4 बच्चे तक भी है। नागरा बीतल जो मिक्स बकरी होता है ना ये दूध और बच्चे दोनों देती हैं। और सारी मैंने पहले आपको बोला मुंह से खीरी और 2 दांत पट्टे। आप क्वालिटी और नस्ल चेक करें। मैं छोटी लाट लगाता हूँ रोज़ाना, रेट मेरा 10 से 15 हज़ार रुपये सस्ता होता है क्योंकि मेरा अपना ज़ाती माल होता है और माल भी मेरे पर अभी जल्दी सेल हो जाता है। मैंने वीडियो बनानी है मुख्तसर सी, इंशाल्लाह आप दोस्तों का कीमती टाइम भी मैंने थोड़ा सा लेना है और आपको वीडियो देखने का भरपूर मजा आएगा। अगर आप फार्मिंग करना चाहते हैं, बकरियों का शौक करना चाहते हैं तो अच्छे फार्मर से रब्ता करेंगे, अच्छा माल लेंगे, अपनी ये मेहनत भी बचाएं और अपनी मेहनत ज़ाया बर्बाद ना करें। कम से कम ये आपकी 12 बकरियां और एक ब्रीडर 13 की लाट है। ये आपकी 3.5 माह के बाद ये बकरियां 2-2 बच्चे भी देना शुरू कर देते ना तो कम से कम भी आपके 26 इनके सिर्फ बच्चे होंगे सिर्फ 3.5 माह के बाद। और ये वो ब्रीड है 12 से 14 माह के अंदर 2 सुए करती है। कम से कम भी आप 1 साल अच्छी मेहनत इनके ऊपर कर लेते ना तो कम से कम भी इनके सिर्फ जो बच्चे ना 50 इनका कम से कम मेरे पर भी बच्चे होंगे। आप जो इनके मेल बकरे ना वो कुर्बानी पे सेल करते जाएं और जो इनकी बकरियां ना आप उनसे मेरे पर भी फार्मिंग करते रहें। हर वीडियो में बोलता हूं कि बकरियां पालने से एक तो आपके घर में बरकत भी होती है और आपकी रिस्क की भी तंगी दूर होगी। और इन जानवरों को मेरे पर भी हमारे नबी की दुआ भी है। दिखाने के लिए तो मैं आपको 100 बकरी भी दिखाता हूं क्योंकि हर बंदा मेरे पर भी नई खरीदारी करता है। मैं छोटी लाट बनाता हूं क्योंकि हर जो मेरा नया बंदा बेरोजगार है ना अपना एक रोजगार बनाए। अगर इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, अगर आप दोस्तों को बच्चों वाली बकरियां चाहिए, प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए, मुंदरे छतरे चाहिए, आप जिस क्वालिटी का भी माल लेना चाहते हैं आप खलील गोट फार्म का विजिट करें। अल्लाह के हुक्म से सब फार्मों से 10 से 15 हज़ार रुपये रेट सस्ता होगा। मैंने पहले बोला है मेरा अपना ज़ाती माल होता है। लोग एक की बकरियां होती हैं ना तो 10 बंदे उनकी वीडियो लगाते हैं। आप इन जानवरों की मैं वीडियो लगा रहा हूँ, मेरे माल की कोई भी गोट फार्म वाला वीडियो नहीं लगाएगा सिवाय मेरे। और जितने भी मैं अपने फार्म पे जानवर देता हूँ आप अच्छे फार्मर से रब्ता करके माल लेंगे
آپ کو خوراک بھی بتائیں گے، آپ کو ویکسین بتائیں گے، کیونکہ ہمارا کاروبار دادا پردادا سے، تو آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہوں گے۔ اور ان کی بھی میرے پر بھی ویکسین وغیرہ ہو چکی ہے، آپ کو ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور جو آفر دینے والا ہوں نا، کار کو میری طرف سے فری ہوگی، جو ریٹ لاڑ کا ہوگا وہ ایک ہی ہوگا، اگر الگ الگ لینا چاہتے ہیں تو وہ ریٹ بھی آپ کو زیادہ پڑے گا، اور پھر میں نے آپ کو مہنگی دینی ہے۔ پہلے میں آپ کو ان کا جلدی سے ریٹ بتاتا ہوں۔ یہ 13 جنور جس بھائی کو بھی چاہیے 3,70,000 روپے کی میرے پیر بھی پوری لاٹ دیں گے۔ جب آپ کی بکریاں تیار ہوں گی نا تو جو نا میرے حساب سے آپ کی بکریاں 3,70,000 کی سیل ہوں گی، باقی سارا مال آپ کا فری ہے۔ 3,70,000 روپے لگائیں۔ جتنے بھی یہ دوست میری باہر پردیش ملک سے ویڈیو دیکھ لینا، اپنے کسی عزیز کو، رشتہ دار کو، بھائی کو، کوئی بھی اگر پاکستان میں، تو ان کو 3,70,000 سے فارمنگ کریں، آپ کا فارم بن گیا ہے۔ اس میں اتنی بچت ہوگی کہ آپ کی میرے پر بھی سوچ بھی نہیں ہے۔ فی بکری آپ کو دے رہا ہوں 28,500 کے حساب سے، کار کو بھی فری کر کے، اور 45,000 روپے والا بکرا وہ بھی میں آپ کو 28,500 کے ساتھ دے رہا ہوں۔ یار اس سے بیسٹ آفر آپ کو نہیں ملے گی۔ اگر فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو آپ جلدی رابطہ کر لیں، تو آپ اس لاڈ کے مالک ہوں گے۔ آپ 12-14 ماہ بھی محنت نہیں کر رہے تو کم سے کم آپ سے 3.5 ماہ محنت کر لیں، یہ آپ کی تیار بکری ہوں گی نا تو لاکھ سے اوپر گئے۔ آپ جو ناگرا بیٹل سیوال کی بکری دیکھتے ہیں، یہ وہی نسل کی میں نے آج پٹھے نکالی ہیں۔ لوگ آپ کو 6 دانت بکریاں دکھاتے ہیں، 8 دانت بکریاں دیتے ہیں، وہ 1 سوا کر کے بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ یہ بکریاں 10 سوے کریں گی نا تو تب جا کے میرے پر بھی بوڑھی ہوگی۔ ابھی میں سارے جانور آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ یا تو ماشاءاللہ میرے پر بھی ابھی میں جانور آپ کو ایک ایک کر کے آتا ہوں، لیکن آپ میری ہر ویڈیو دیکھتے ہوں گے، میں آپ دوستوں کو اچھی سے اچھی معلومات دیتا ہوں، سارے جانور ایک ایک کر کے کہتا ہوں۔ آپ کا میں کہتا ہوں شوق بھی کروا دیتا ہوں کہ خلیل بھیا آپ کو جانور کس طرح دکھا رہے ہیں۔ اکیلا بک لینا چاہتے ہیں یا آپ کو 50,000 روپے کا دوں گا اکیلا، لال لیں گے 28,500 زیادہ بکرا بھی ساتھ دے رہا ہوں۔ یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے۔ ابھی میں آپ کو پٹھے دکھاتا ہوں۔ کوالٹی کی پہچان کرنی ہے نا، ہر بکرا بکری ناگرا بیتل نہیں ہوتی، یہ پیور چیزوں کا شوق اس طرح کریں آپ، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں، اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پاٹ۔ اللہ پاک نے کس طرح حسن بخشا ہے۔ آپ بولیں گے خلیل بھی تعریفیں زیادہ کرتے ہیں، نہیں کرتا، تعریف تو اللہ پاک کے ذات کی ہے، لیکن چیزیں آپ ویڈیو میں چیک کر جائیں، آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے میں آج کس طرح کی لاٹ دکھا رہا ہوں۔ یہ ماشاءاللہ گلابی فیس آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ 2 نمبر پاٹ ہے۔ ابھی میں آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں، ساری کوالٹی میں 1 نمبر چیزیں ہوں گی۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر بٹ پیور ناگرا بیٹل، جو آپ سیوال کی بکری دیکھتے ہیں، جو کو کم سے کم اس کا آپ کو 35,000 روپے ریٹ بتاؤں، کم ہے، لیکن سنگ بالکل چپے چھوٹے اور حسن آپ چیک کریں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، یہ 3 نمبر پٹھری۔ ابھی میں آپ کو 4 نمبر کہتا ہوں، لے جسمل بھائی اس کو۔ اور یہ ابلیک پرنٹ میں اور گلابی فیس میں آ رہی ہے نمبر ماشاءاللہ 4 کے اوپر بٹ، ساری پٹیں اسی طرح بڑے سائز کے اندر، کوئی اس کے اندر چھوٹی آج میں نے بکری ایڈ نہیں کی۔ یہ گلابی فیس اب سنگ بالکل چھوٹے، جیسے دوگلا ٹیڈی مال تو سنگ بڑھتے اس طرح نہیں، چھوٹے سنگ میں لے جب اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پٹ، آپ اس کو بھی چیک کریں۔ شیرا پرنٹ کے اندر، ہر بکری شیرا پرنٹ نہیں ہوتی، لیکن یہ ناگرا بیتل میں بھی آتی ہے اور شیرا پرنٹ میں بھی آتی ہے۔ نشان ڈبے آپ چیک کریں، اور ہے بھی مونی، لے جب اس کو۔ اور یہ ابلک راجن پوری میں آ رہی ہے میرے پر ابھی نمبر 6 کے اوپر، آپ اس کا بھی فیس چیک کریں۔ اللہ پاک نے کس طرح حسن بخشا ہوا ہے۔ اگر 5 سے 6 ماہ والی چھوٹی پٹ لیں گے نا، وہ 6 منتھ لے جائے گی کراس ہونے میں، تب تک یہ بچے دے چکے ہیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ گلابی فیس آپ چیک کریں، یہ 6 پہ آ رہی ہے۔ ابھی آپ کو 7 نمبر، اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر پارٹ، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ کو جلدی سے کہوں گا کیونکہ ویڈیو ویسے بھی زیادہ بن گئی ہے۔ یہ 7 پہ آ رہی ہے، پیور شیرا پرنٹ میں، فیس آپ چیک کریں، لے جا بھائی۔ ابھی آپ کو 8 نمبر دکھاتا ہوں، اور یہ 8 نمبر کے اوپر آ رہی ہے مکھی چینی میں ماشاءاللہ۔ ایک تو کان دیکھیں اور دوسرا خوبصورتی چیک کریں، مزید انہوں نے قد مزید بڑھ جانا ہے اس کا۔ فیس آپ چیک کریں، نکوڑا، یہ قریب سے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ 8 پہ آ رہی ہے۔ ابھی میں آپ کو 9 نمبر، جلد اور کوالٹی اور خوبصورتی آپ چیک کریں۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر پٹ، ناگرا بیتل میں، لیکن یہ پٹ میں نے آپ کو دکھانی پہلے تھی، ابھی بعد میں حسن آپ چیک کرتے جائیں۔ یہ 9 پہ آ رہی ہے۔ ابھی میں آپ کو 10 نمبر دکھاتا ہوں، لے 10 مل بس۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 10 کے اوپر پٹ، ٹھیک ہے، پیور شیرا پرنٹ میں ماشاءاللہ۔ ایک تو حسن آپ چیک کریں، سنگ بالکل چپے، یہ 10 پہ آ رہی ہے۔ ابھی آپ کو 11 نمبر دکھاتا ہوں، اور یہ نمبر آ رہی ہے 11 کے اوپر پٹ، ٹھیک ہے۔ آپ دوستوں کے لیے محنت کرتا ہوں، ہماری محنت بھی دیکھا کریں یار، لے جب اس کو 11 پہ آ رہی ہے۔ ابھی آپ کو 12 نمبر دکھاتا ہوں، اور یہ نمبر آ رہی ہے میرے پر ابھی 12 کے اوپر پٹ، یہ بھی شیرا اور ابلک پرنٹ میں آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں آپ کو لاسٹ نمبر والے دکھاتا ہوں، لے جب اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہی لاسٹ کے اوپر 13 کے اوپر پٹ ماشاءاللہ، لیکن یہ سب سے بے مثال ہے،
لیکن دکھانی میں نے آپ کو پہلے تھی، لیکن عمر میں کم ہے لیکن نسل میں سب سے زیادہ ہے. ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کے اینڈ میں آپ دوستوں کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا پلا کے دکھاتا ہوں. دوبارہ بھی آپ کو ان کا ریٹ بتاتا ہوں. یہ 13 جانور جس بھائی کو بھی چاہیے نا 3,70,000 روپے کی میرے پر ابھی پوری لاٹ دیں گے. اور میں ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں. اوکے اللہ حافظ. جانا رفیق بھی یہ دیکھیں.